پی ٹی آئی رہنما میاں اخلاق احمد گڈو کے فارم ہاؤس پر دوستانہ کرکٹ میچ. میاں اخلاق احمد گڈو تھے مہمان خصوصی. اسلامی کرکٹ کلب اور آواری ہوٹل کرکٹ کلب کی ٹیمیں ہوئیں مد مقابل. اسلامی کرکٹ کلب کی ٹیم فاتح ٹھہری. میاں اخلاق احمد گڈو کا اس موقع پر کہنا تھا کہ پاکستان میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں, اس طرح کے میچز سے نیا ٹیلنٹ سامنے آتا ہے. لندن سے بھی ٹیمیں آتی رہتی ہیں. یہ گراؤنڈ ادھر ایک کوچنگ سینٹر بھی ہے جہاں ہم نے کوچ رکھا ہوا ہے, اور لوگوں کی بچوں کی فلاح کے لیے, بہتری کے لیے اتوار کو میچ اور ڈیلی نیٹ ادھر لگتا ہے. جنرل مینیجر آواری ہوٹل مسٹر نوواک اور ان کی اہلیہ بھی میچ دیکھنے پہنچے. انہوں نے دوستانہ کرکٹ میچ کے انعقاد کو خوش آئند قرار دیا. It's very important that we are playing cricket, that we are having, you know, the teams are playing together and making getting friendship and you know just be together and outside of the city, because that is such a great place. میچ کے اختتام پر کھلاڑیوں میں میڈل اور انعامات تقسیم کیے گئے. کیمرہ مین یاسر رفیق کے ساتھ عاقب تنویر, لاہور نیوز.